عمن سواك وأغنني بفضلك عمن سواك وأغنني بفضلك عمن سواك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. ممكن ہے یاد ہو گئی ہوگی, مزید دہرا لیں ایک دو دفعہ. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اس کا ترجمہ ہے کہ اے اللہ مجھے کفایت دے اپنا حلال رزق دے کر حرام رزق سے بچا, اور مجھے اپنے فضل کے ساتھ اپنے سوا دوسروں سے بے نیاز کر دے. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. یعنی جس پر قرض ہو وہ ادا کرنا چاہتا ہو, اسباب نہ ہو, وہ اس دعا کو اللہ تعالی کی بارگاہ میں کرتا رہے, اللہ کے کرم سے ادائیگی قرض کے لیے اسباب عطا ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.